الله أكبر الله أكبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد عاشق الرحمن قادری، بریلی شریف، انڈیا. جو افواہ چل رہی ہے حضور ثقلین میاں کے تعلق سے وہ بالکل جھوٹ ہے اور افواہ ہی ہے. میری بات ہوئی ہے جناب محترم یاسین بھائی سے. یاسین بھائی حضور ثقلین میاں کے گھر کے پڑوس ہی میں رہتے ہیں اور حضور ثقلین میاں ہی سے وابستہ ہیں. انہی کی مسجد کے پانچوں وقت کے نمازی ہیں. آج ابھی فجر کی نماز کے بعد میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے بتایا کہ حضور ثقلین میاں الحمدللہ بالکل خیریت سے ہیں اور یہ افواہ بالکل جھوٹ ہے. السلام